बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। आगाज़ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो हमारी शे रग से भी ज़्यादा करीब है। हमारी दुआ है कि अल्लाह ताला आपके हर काम में आसानी फरमाए और आपको हमेशा हिदायत के रास्ते पर कायम रखे, आमीन। प्यारे दोस्तों, आज की ये वीडियो इस्लामी नुक्ते नज़र से बेहद अहम है, क्योंकि आज हम आपके लिए इल्म व मार्फत से भरपूर एक वीडियो लेकर हाजिर हुए हैं। इस वीडियो में हम अहादीस मुबारका और कुरान मजीद की रोशनी में सूरह मुल्क की फजीलत बयान करेंगे। साथ ही ये भी बताएंगे कि सूरतुल मुल्क से कौन कौन से वज़ाइफ किए जा सकते हैं और उनसे हमें क्या अजीम फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। इसलिए आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें। दूसरी बात ये कि कुरान मजीद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का मुबारक कलाम है। इसे पढ़ना, पढ़ाना, सुनना, सुनाना बहुत बड़ा सवाब है। कुरान पाक का हर एक हर्फ 10 नेकियों के बराबर अजर रखता है। चुनाचे खातिमुल नबीयीन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स कुरान का एक हर्फ पढ़ेगा उसे एक नेकी मिलेगी और वो नेकी 10 गुना बढ़ा दी जाएगी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैं ये नहीं कहता कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ है, बल्कि अलिफ अलग हर्फ है, लाम अलग हर्फ है और मीम अलग हर्फ है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि तुम में बेहतरीन वो है जो खुद कुरान सीखे और दूसरों को सिखाए। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम कुरान मजीद की जिस सूरत मुबारका की फजीलत बयान करेंगे वो सूरत मुल्क है। कुरान और सुन्नत की रोशनी में सूरत मुल्क की क्या अहमियत है, इसके क्या फजाइल हैं, आइए इस वीडियो में जानते हैं और सीखते हैं। नाज़रीन गिरामी, सहाबी रसूल हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि बेशक कुरान में एक ऐसी सूरत है जिसकी आयात 30 हैं और वो अपने पढ़ने वाले के लिए शिफात करती रहती है यहाँ तक कि उसकी मग़फ़रत कर दी जाए, और वो सूरत मुल्क है। हज़रत अनस रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुरान में एक सूरत ऐसी है जो अपने कारी के हक़ में झगड़ा करेगी यहाँ तक कि उसे जन्नत में दाखिल कर दिया जाए, और वो सूरत यही सूरत मुल्क है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन मसऊद रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि जब बंदा कब्र में दाखिल होता है तो अज़ाब सबसे पहले उसके कदमों की तरफ से आता है, लेकिन कदम जवाब देते हैं कि तुम्हें यहाँ से गुजरने की कोई इजाजत नहीं, क्योंकि ये शख्स रात को सूरत मुल्क की तिलावत किया करता था। फिर अजाब उसके सीने या पेट की जानिब से आएगा तो वो जवाब देगा कि तुम्हें मेरी तरफ से कोई गुजरने की इजाजत नहीं, क्योंकि ये शख्स रात को सूरत मुल्क की तिलावत किया करता था। फिर अजाब उसके सर की तरफ से आएगा, मगर सर भी कह देगा कि तुम्हारे लिए यहाँ से कोई रास्ता नहीं, क्योंकि ये शख्स रात के वक्त सूरत मुल्क पढ़ा करता था। यूं साबित हुआ कि ये सूरत अजाब को रोकने वाली है, ये कब्र के अजाब से हिफाजत करती है। जो शख्स इसे रात में पढ़ता रहता है और उसकी कसरत करता है वो बहुत अजीम अमल अंजाम देता है। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि एक सहाबी रज़ियल्लाहु अन्हु ने एक जगह अपना खैमा लगा दिया और उन्हें इस बात का इल्म नहीं था कि वहाँ एक कब्र मौजूद है। बाद में उन्होंने ये सुना कि उस कब्र में दफन शख्स सूरत मुल्क की तिलावत कर रहा है और उसने पूरी सूरत मुकम्मल भी की। वो सहाबी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और अर्ज किया कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने एक कब्र पर खैमा लगा दिया, मुझे मालूम ना था कि वहाँ कब्र है और वहाँ किसी शख्स की कब्र है जो सूरतुल मुल्क की रोजाना तिलावत करता है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि यही सूरत रोकने वाली है, यही नजात दिलाने वाली है, इसी ने उस शख्स को अजाब कब्र से बचाया है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि मेरी ये ख्वाहिश है कि ये सूरत हर मोमिन के दिल में हो। दोस्तों, अगर इस सूरत को चांद देखकर पढ़ा जाए तो पढ़ने वाला पूरे महीने यानी 30 दिन तक परेशानियों से महफूज रहता है, क्योंकि ये सूरत 30 आयात पर मुश्तमिल है और ये 30 दिनों की किफायत के लिए काफी है। हजरत अब्दुल्लाह बिन अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत
روایت کرتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں قرآن میں ایک ایسی صورت پاتا ہوں جس کی آیات 30 ہیں، جو شخص سوتے وقت اس صورت کی تلاوت کرے تو اس کے لیے 30 نیکیاں لکھی جاتی ہیں، اس کے 30 گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں اور اس کے 30 درجے بلند کیے جاتے ہیں۔ اللہ رب العزت اپنے فرشتوں میں سے ایک فرشتہ بھیجتا ہے جو اس شخص پر اپنے پروں کا سایہ کر دیتا ہے اور صبح تک اسے ہر تکلیف سے محفوظ رکھتا ہے۔ اور یہ صورت مجادلہ یعنی جھگڑا کرنے والی ہے، یہ اپنے پڑھنے والے کے حق میں قبر کے اندر اس کے لیے جھگڑا کرے گی، یعنی اس کے حق میں سفارش اور دفاع کرے گی۔ ایک اور روایت میں آتا ہے ناظرین کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم رات کو آرام فرمانے سے پہلے سورۃ الملک اور علم تنزیل کی تلاوت فرمایا کرتے تھے۔ اسی طرح ایک اور روایت میں ہے کہ حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے ایک شخص سے فرمایا کہ کیا میں تمہیں ایک ایسی حدیث تحفے میں نہ دوں جس سے تم خوش ہو جاؤ؟ اس آدمی نے عرض کیا کہ ضرور۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا کہ تم سورہ ملک پڑھا کرو اور اس سورت کو اپنے اہل خانہ، اپنے بچوں، اپنے گھر کے تمام افراد اور اپنے پڑوسیوں کو سکھاؤ، انہیں اس کی تعلیم دو، کیونکہ یہ صورت نجات دینے والی ہے۔ یہ قیامت کے دن اپنے قاری کے لیے رب کے حضور جھگڑا کرے گی اور یہ صورت اپنے پڑھنے والے کو ڈھونڈتی پھرے گی تاکہ اسے جہنم کے عذاب اور آگ سے محفوظ کرا دے۔ اس طرح اس کا قاری عذاب سے نجات پالے گا انشاءاللہ تعالی۔ دوستو، ویسے تو عام دنوں میں قرآن پاک کی تلاوت پر ہر حرف کے بدلے 10 نیکیاں ملتی ہیں، لیکن ہم گناہ گاروں پر رب کریم کا خاص کرم ہے کہ جمعے کے دن ہر نیکی کا ثواب 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے۔ یعنی اگر کوئی ایک بار سبحان اللہ کہے تو اسے 70 مرتبہ سبحان اللہ کہنے کا ثواب دیا جاتا ہے۔ اگر کوئی ایک بار کوئی بھی سورت تلاوت کرے تو اسے 70 بار وہ سورت پڑھنے کا ثواب ملتا ہے۔ یہاں تک کہ ایک مرتبہ درود پاک پڑھا جائے تو اس کا ثواب بھی 70 گنا بڑھا دیا جاتا ہے، اور جتنا زیادہ اخلاص اور نیکی میں سچاپن ہوگا اتنا ہی زیادہ ثواب اللہ کی طرف سے عطا ہوگا۔ مسند احمد میں سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قرآن کریم میں ایک ایسی صورت ہے جس کی آیات 30 ہیں، جو اپنے پڑھنے والے کی سفارش کرتی رہتی ہے یہاں تک کہ اسے بخش دیا جاتا ہے، اور وہ صورت تبارک الذی بیدہ الملک ہے۔ یہی حدیث ابو داؤد، نسائی اور ابن ماجہ میں بھی موجود ہے۔ امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے کتاب اثبات عذاب قبر میں سیدنا ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ سے ایک حدیث مرفوع اور ایک موقوف روایت بیان کی ہے جس کا مضمون بھی اس موضوع کی تائید کرتا ہے۔ تاریخ ابن عساکر میں سیدنا انس بن مالک رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سے پہلے ایک شخص کا انتقال ہوا جس کے پاس کتاب اللہ میں سے صرف سورت تبارک الذی بیدہ الملک تھی۔ جب اسے قبر میں رکھا گیا اور فرشتہ اس کے پاس آیا تو یہ سورت اس کے سامنے کھڑی ہو گئی۔ فرشتے نے کہا، تو اللہ کی کتاب ہے، میں تجھے ناراض نہیں کرنا چاہتا۔ مجھے معلوم ہے کہ نہ میں تیرے لیے کچھ نفع رکھتا ہوں اور نہ نقصان۔ اگر تو چاہتی ہے تو اللہ کے حضور سفارش کر لے۔ پس یہ سورت بارگاہ الہی میں حاضر ہوگی اور عرض کرے گی کہ اے اللہ، تیرے بندے نے مجھے سیکھا، پڑھا اور اپنے سینے میں محفوظ رکھا، کیا تو اسے آگ کے حوالے کر دے گا؟ اگر ایسا ہے تو مجھے اپنی کتاب سے مٹا دے۔ اللہ تعالیٰ فرمائے گا، اے سورت، اس وقت تو سخت ناراض دکھائی دیتی ہے۔ یہ عرض کرے گی کہ مجھے حق ہے کہ میں اپنی ناراضی ظاہر کروں، تو اللہ رب العزت ارشاد فرمائے گا، جا، میں نے اسے تجھے دے دیا اور تیری سفارش قبول کر لی۔ اس کے بعد یہ صورت قبر میں واپس آئے گی، عذاب کے فرشتے کو ہٹا دے گی اور میت کے منہ میں اپنا منہ ملا کر کہے گی، اس چہرے کو مبارک ہو، یہ مجھے پڑھا کرتا تھا، اس سینے کو شاباش ہو، اس نے مجھے محفوظ رکھا، ان قدموں کو خوشخبری ہو، یہ راتوں کو کھڑے ہو کر میری تلاوت کرتے تھے۔ پھر یہ صورت قبر میں اس کی ہمدم اور مونس بن جائے گی اور اسے کسی خوف اور وحشت کے قریب بھی نہ آنے دے گی۔ حدیث کے الفاظ سنتے ہی چھوٹے بڑے، آزاد اور غلام سب نے اس صورت کو سیکھ لیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا نام نجات دینے والی صورت رکھا۔ دوستو، امید ہے کہ آج کی یہ ویڈیو آپ سب کو پسند آئی ہوگی۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک ضرور کریں اور آج سے سورہ ملک
ملک کی تلاوت شروع کر دیں، اس کا اجر و ثواب آپ ضرور پائیں گے۔ اس ویڈیو کو شیئر کریں گے اور جو لوگ بھی تلاوت کریں گے تو اس کا اجر و ثواب بھی آپ کو ضرور ملے گا۔ آنے والی ویڈیو تک اپنے میزبان قادر بخش کلہوڑو کو اجازت دیجیے۔ فی امان اللہ۔